بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بلغم والی کھانسی کا علاج۔ گیہوں 1 پاؤ مٹی کے برتن میں جلا لیں، اسی برتن میں ہلدی بھی براؤن کر لیں، دونوں ملا کر پاؤڈر بنا لیں، آدھا چمچ بڑوں کے لیے اور چوتھائی چمچ بچوں کے لیے۔ صبح و شام دودھ یا شہد کے ساتھ کھا لیں، انشاءاللہ کھانسی ختم ہو جائے گی۔ خشک کھانسی کا علاج۔ روزانہ رات کو 10 یا 12 بادام لیں، ان کو پوٹلی میں باندھ کر گرم پانی کی بھاپ میں 10 منٹ دم دیں۔ جب اچھی طرح دم ہو جائے تو چھلکا اتار کر دوبارہ گرم پانی کی بھاپ میں لٹکا کر گرم کر لیں، پھر گرم گرم بادام کھا لیں۔ 1 ہفتہ کھائیں، آرام آ جائے گا انشاءاللہ۔